إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں محمد عامر سورہ کہف کی تفسیر لے کر حاضر ہو چکا ہوں. آج انشاءاللہ تعالی ہم لوگ آیت نمبر 50 کی تفسیر پڑھیں گے. آیت نمبر 47, 48 اور 49 میں اللہ رب العزت نے قیامت اور حساب کتاب کا ذکر کرنے کے بعد اب ٹاپک بدل کر کے آدم علیہ السلام اور ابلیس کی کہانی کو شروع کیا ہے. اس میں اللہ رب العزت ہمیں وہ پیغام دینا چاہتا ہے جو پیغام ہمیں اس دنیا میں آخرت کی کامیابی کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہونے والا ہے. آیت نمبر 50 اور اس کے بعد چند اور آیتوں میں اللہ رب العزت نے اس کی وضاحت کر دی ہے کہ انسان کے لیے شیطان کتنا زیادہ نقصان دہ ہے اور شیطان کو شیطان کیوں کہا جاتا ہے. آئیے شروع کرتے ہیں آیت نمبر 50 کے تفسیر پڑھنا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ. یاد کیجئے اس وقت کو, اس دن کو جب ہم نے فرشتوں سے کہا تھا کہ وہ سب سجدہ کرے آدم کو. تمام نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے انکار کر دیا اور وہ جن میں سے تھا. کہ اللہ رب العزت نے فرشتوں کو حکم دیا تھا سجدہ کرنے کے لیے مگر جن میں سے جو ابلیس ہے اس نے اس بات سے انکار کر دیا تھا. عام طور پر ہمارے یہاں یہ پوچھا جاتا ہے کہ یہ حکم تو صرف فرشتوں کے لیے تھا, تو جن نے جو کہ ابلیس ہے اس نے اگر سجدہ نہیں کیا تو برا کہاں کیا. مگر وضاحت سے پہلے یہ بات معلوم کر لینا ضروری ہے کہ اگر وہ جن تھا تو فرشتوں کے صف میں اور فرشتوں کی لائن تک کیسے پہنچا, اس جگہ کیسے پہنچا جہاں صرف فرشتے رہتے ہیں. اور جن میں صرف اس کا ذکر کیا گیا ہے, باقی کسی جن کا ذکر نہیں کیا گیا. تو یہ ہمیں سوچنے میں مجبور کر دیتا ہے کہ ابلیس کے کچھ ایسے اعمال تھے, کچھ ایسی نیکیاں تھیں جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اسے فرشتوں کے ساتھ رکھ دیا اور ان کے ساتھ ساتھ ابلیس کو بھی اللہ تعالیٰ ذمہ داریاں دیتا تھا. جب وہ فرشتوں کے ساتھ ہے تو ظاہر سی بات ہے جو بھی حکم ہوگا فرشتوں کو دیا جائے گا وہی حکم ابلیس کے لیے بھی ہوگا. یہاں یہ بات سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ جو حکم فرشتوں کے لیے تھا دراصل وہ حکم ابلیس کے لیے بھی تھا کیونکہ وہ بھی انہی کے ساتھ وہاں موجود تھا. اس بات کی وضاحت قرآن میں نہیں کی گئی ہے کہ ابلیس کیسے فرشتوں کے گروپ تک پہنچا. فرشتوں کے گروپ میں اللہ رب العزت نے ابلیس کو پہنچا دیا تھا اور ابلیس کو وہاں پہنچانے کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ وہ بہت زیادہ نیکوکار میں سے تھا, بہت زیادہ عبادت گزار تھا, اللہ کا فرما بردار تھا, اسی لیے اسے فرشتوں کے ساتھ رکھا گیا. اور جب جب فرشتوں کو کوئی حکم دیا جاتا تو ہو سکتا ہے کہ یہ حکم اس کے لیے بھی ہوتا. اور اس قدر اس نے اللہ رب العزت کی طرف سے حکم کو ماننا
اور سنا تھا کہ اب ہر وہ حکم جو اللہ رب العزت وہاں دے رہا ہے وہ اس کو بھی لگتا تھا کہ وہ اس کے لیے بھی ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے یہاں پر الگ سے ابلیس کے لیے کوئی حکم نہیں دیا, صرف فرشتوں کے لیے کہا کہ یہ حکم فرشتوں کے لیے ہے, اور وہاں فرشتوں نے اللہ رب العزت کی بات کو مانتے ہوئے سجدہ کیا, مگر ابلیس نے اللہ رب العزت کی بات سے انکار کر دیا گھمنڈ میں آ کر کے. ففسق عن امر ربہ, اس نے اپنے رب کے حکم کو نہیں مانا, اس کو ماننے سے انکار کر دیا. یہ حصہ ہمیں یہ بات بتا رہا ہے کہ اللہ رب العزت نے جب حکم دیا تھا تو فرشتوں نے بغیر چوں چرا کیے, بغیر قیل و قال کیے اس حکم کو مان لیا اور سجدے میں گر گئے, مگر ابلیس نے نہیں مانا. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ رب العزت نے فرشتوں کے اندر نافرمانی کی کوئی بھی قوت, طاقت اور مادہ نہیں رکھا ہے, مگر جو ابلیس ہے اور وہ جن ہے اس کے اندر اللہ رب العزت نے نافرمانی کا, اور چاہے تو اللہ کے حکم کو مانے یا چاہے تو نہ مانے, اس کی آزادی دے رکھی ہے. اسی لیے تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہوئی وہاں پر, اور اللہ رب العزت نے یہ نہیں کہا کہ یہ پہلی بار میرے حکم کی نافرمانی ہوئی ہے. بالکل بھی یہاں یہ اس بات کا ذکر نہیں کیا گیا ہے کہ وہ پہلی مرتبہ تھا جب جن کی طرف سے اللہ رب العزت کی نافرمانی ہوئی تھی. اللہ رب العزت نے وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ, وہ جن تھا, یہ کہہ کر کے یہ وضاحت کر دیا کہ جن کو اللہ رب العزت نے اللہ کے حکم کو ماننا یا نہ ماننا دونوں کی آزادی دے رکھی تھی, اور اس مور پر ابلیس نے اللہ رب العزت کی بات کو نہ ماننا ہی صحیح سمجھا, اور اس نے اللہ کی نافرمانی کو ہی اختیار کیا اور اسی پر عمل کیا, جبکہ اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ اللہ رب العزت کی بات کو مان لیتا اور اللہ رب العزت کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کر لیتا. حدیث میں اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ اللہ رب العزت نے فرشتوں کو نور سے, جنوں کو آگ سے, اور انسان کو مٹی سے پیدا کیا ہے. تو دیکھا جائے تو نور سب سے اونچا ہوتا ہے, سب سے بہتر مانا جاتا ہے, آگ اس سے کم تر ہے, اور اس سے بھی کم تر جو چیز ہے وہ ہے مٹی. تو اللہ رب العزت نے انسان کی تخلیق, انسان کو جو پیدا کیا وہ مٹی سے ہے, اور اللہ رب العزت نے جن کو جو پیدا کیا وہ آگ سے ہے, اور فرشتوں کو جو پیدا کیا ہے وہ نور سے. مگر اس کے باوجود بھی اللہ رب العزت یہاں جو نور ہے اور جو آگ ہے دونوں کو مٹی کے سامنے سجدہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہے. یہ سمجھنے کی بات ہے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت نے انسان کے سامنے میں نور اور آگ دونوں کو کمتر کر دیا, اور یہ دکھا دیا یہ جو مٹی سے بنا ہوا ہے جو انسان ہے وہ نور اور آگ دونوں سے بہتر ہو سکتا ہے اگر وہ اللہ کی باتوں کو مان لے اور اللہ کی فرما برداری اپنا لے. اسی بات کی وضاحت کرتے ہوئے, اسی بات کو دکھانے کے لیے اللہ رب العزت نے نور اور آگ دونوں کو یہ حکم دیا کہ وہ دونوں آدم علیہ السلام کے سامنے جھک جائیں. فرشتے اور جن کو یہ حکم ہوا تھا کہ وہ مٹی سے بنے ہوئے آدم علیہ السلام کے سامنے جھک جائیں, اور جو نور تھا وہ جھک گیا, مگر جو آگ تھا وہ اس نے جھکنے سے انکار کر دیا, کیونکہ اس کے اندر ایک گھمنڈ آ گیا تھا کہ میں تو اس سے بہتر ہوں, مجھے جس چیز سے بنائی گئی ہے وہ چیز, آدم علیہ السلام کو جس چیز سے بنائی گئی ہے مٹی اس سے بہتر ہے, یعنی کہ جن کو اللہ رب العزت نے آگ سے بنایا تو آگ مٹی سے بہتر ہے, تو میں اس کے سامنے سجدہ کیوں کروں, مگر ان سے بھی بہتر جو چیز ہے نور, اللہ رب العزت نے نور کو جب حکم دیا یعنی کہ فرشتوں کو, تو فرشتہ فوراً کے فوراً سجدے میں گر پڑے. تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ رب العزت اب آدم علیہ السلام کے ذریعے سے پوری انسانیت کو تمام مخلوقات کے اوپر فوقیت دینے والا ہے, اور انسان کو اللہ رب العزت اشرف المخلوقات بنانے والا ہے. افتتخذونه وذریته اولیاء من دونی وهم لکم عدو, اب اس کے بعد اللہ رب العزت نے پوری انسانیت کو یہ وضاحت کر دیا کہ ابلیس جو ہے وہ انسان کے مخالف ہے, انسان کے خلاف کام کرتا ہے.
اسی لیے اب یہاں یہ بات پوری انسانیت سے پوچھی جا رہی ہے کہ کیا وہ یعنی کہ پورے انسان پوری کی پوری انسانیت اللہ رب العزت کو چھوڑ کر کے ابلیس اور اس کے جو ذریت میں ہیں اس کے جو آف اسپرنگس ہیں اس کا جو خاندان ہے کیا اس کی پیروی کریں گے کیا اس کو اپنا دوست مانیں گے کیا اس کو اپنا خیر خواہ مانیں گے جبکہ یہاں یہ بتایا گیا ہے کہ وہم لکم عدو جبکہ وہ تمہارے دشمن ہیں جبکہ وہ تمہارے دشمن ہیں بئس للظالمین بدلا یہ بہت ہی برا اختیار ہے بہت ہی بری چوائس ہے جو ظالم ہیں انہوں نے جو ابلیس یعنی کہ شیطان اور اس کے جو خاندان والے ہیں جو اس کے آف اسپرنگ سے اس کی جو ذریت ہے ان کو اللہ کے مقابل میں لا کر کے اللہ کی جگہ ان کی اتباع کرنے کی اور اللہ کی نافرمانی کرنے کا جو اختیار انہوں نے کیا جو چوائس انہوں نے لیا یہ چوائس بہت ہی بری چوائس ہے اور یہ بہت ہی برا اختیار ہے اب یہاں یہ بتایا جا رہا ہے جو اللہ رب العزت کا دیا ہوا رتبہ ہے اشرف المخلوقات کا اس رتبہ کو اگر کوئی چاہتا ہے تو وہ اللہ کی فرما برداری اختیار کرے اور اللہ تعالیٰ کے احکاموں کو مانے اور جن چیزوں سے اللہ رب العزت نے منع کیا ہے ان چیزوں سے رک جائے تو جو ایسا کرے گا اسے اللہ رب العزت اشرف المخلوقات کا رتبہ عطا کرے گا اور اسے ہی اللہ رب العزت جن اور فرشتوں سے اونچا درجہ عطا کرے گا تو اس آیت سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے تمام مخلوقات سے زیادہ درجہ انسانیت کو دیا ہے مگر تب جب وہ اللہ رب العزت کی فرما برداری کرے اور اللہ کے سامنے سر جھکائے اور اللہ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان چیزوں سے رک جائے اگر کوئی ایسا نہیں کرتا ہے تو وہ اشرف المخلوقات کے رتبے کو نہیں پا سکے گا اور جو اشرف المخلوقات کے رتبے کو پا لے گا وہ فرشتوں سے بھی اونچا ہو جائے گا یعنی کہ مخلوقات میں جو بہتر مخلوق ہوگی وہ انسانیت ہوگی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کی فرما برداری اختیار کر کے اشرف المخلوقات میں اپنے نام کو لکھانے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ